अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर। अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में आपको पता है हमने तो ये तकरीबन 1 महीना पहले खबर दी थी कि चीफ जस्टिस अमृता बंदयाल साहब ने यूट्यूबरों से मुलाकात करके उन्हें कहा था कि मैंने कुछ फ़ैसले तैयार कर रखे हैं जिसमें मैं हुकूमत को रगड़ूंगा। तो उनका पहला फ़ैसला आ गया है जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर्स एंड जजमेंट रिव्यू एक्ट के ऊपर दिया हुआ है और उसको उन्होंने कालेदम करार दे दिया है। अब बहुत बात हो रही है कि इस फैसले से मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी का रास्ता बंद हो गया है। आपको पता है मलिक रियाज के जो टाउट हैं कामरान खान, वो मौसूफ इस पर ट्वीट्स कर रहे हैं। बड़ी हैरत होती है कि वो ख़ुद को सहाफ़ी होने का दावा भी करते हैं, लेकिन ना उनकी कोई पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग है ना लॉज की अंडरस्टैंडिंग है। जो उनके मुंह में डाल दिया जाए वो बैठ के टके करने लग जाते हैं। ज़ाहिर बात है अगर आप मलिक रियाज के पाँव में बैठ के दुम हिलाएंगे तो आपकी इतनी ही औकात होगी। तो बहरहाल हम इसको भी आपको क्लियर करते हैं कि क्या ये मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी के रास्ते में एक रुकावट चीफ जस्टिस अमृता बंदयाल साहब ने ऐड की है या क्या है, और इस फैसले से एक और जो लॉ है वो किस तरह से अंडर थ्रेट आया है वो भी आपको बताएंगे। तो देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने आज जो 3 रुकनी सुप्रीम कोर्ट का फेमस बेंच है, चीफ जस्टिस अमृता बंदयाल साहब और जस्टिस इजाजुल हसन जो उनके यार ख़ास हैं और जस्टिस मुनीब अख्तर जो वारिस हैं साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के, तो इन तीनों का जो बेंच है ये बड़े माशाल्लाह खूबसूरत फैसले देता है। आप सब जानते हैं इनके फैसलों से कभी पीटीआई को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। हाँ, लेकिन जो हुकूमत है वो हमेशा मुश्किलात का शिकार रहती है। तो इनकी तरफ से ये फ़ैसला आना ज़रा भी सरप्राइज़ नहीं है, कम से कम मेरे लिए तो 1% भी सरप्राइज़ नहीं है। हाँ, अगर ये इस कानून को बरकरार रखते तो मुझे सरप्राइज़ नहीं, मुझे शॉक होता। तो इसलिए ये तो नहीं है, लेकिन इस फैसले की इम्प्लीकेशंस क्या हैं और क्या है ये हम आपको बता देते हैं। एक तो ये है कि इस फैसले में जो पैरा 58 है वो बड़ा क्लियर है। उसमें चीफ जस्टिस अमृता बंदयाल साहब के इस फैसले में, जिसमें जस्टिस मुनीब अख्तर ने एक अलहदा नोट भी लिखा हुआ है, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया है कि जो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स 1980 हैं वो बड़े वाजे और वो सुप्रीम हैं जिनको एक लेजिस्लेशन से नहीं बदला जा सकता, और वो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स सुप्रीम कोर्ट को ही इख्तियार देते हैं कि वो अपने रूल्स बनाए और अपना जो तरीक़ाकार है उसको वज़ा करे। अब ये कानून था क्या जो पार्लियामेंट लाई थी? पार्लियामेंट पिछले कुछ दिनों में 2 कानून लाई थी जिन पर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी जनरेट हुई थी। एक तो कानून था कि जो सुप्रीम कोर्ट में जो चीफ जस्टिस अमृता बंदयाल साहब जिस अंदाज में वो सुप्रीम कोर्ट चला रहे थे, तो उनके इख्तियारात को वाज़ेह तौर पर कर्टेल करने के लिए जो पार्लियामेंट एक कानून लाई थी वो था प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट। उसके तहत एक तो चीफ जस्टिस अमृता बंदयाल साहब की सरबराही में कम से कम 3 जजेस की कमेटी, जो कि सुप्रीम कोर्ट के मोस्ट सीनियर 2 जजेस थे, उनके साथ मिलकर चीफ जस्टिस अमृता बंदयाल साहब ने आइंदा से ना सिर्फ केसेस का वो बेंचेस बनाने थे कि क्या बेंचेस की कंपोजिशन होगी, कि यानी कौन कौन से जजेस बेंच में होंगे और कौन से बेंच के आगे कौन सा केस लगेगा, ये होना था। जिसको सुप्रीम कोर्ट ने बिल बनते सारी प्रेसिडेंट के साइन करने से पहले ही स्टे ऑर्डर दे रखा है। एक 8 रुकनी चीफ जस्टिस अमृता बंदयाल साहब ने अपना बंदयाल प्लस धड़े का जो बेंच था उसमें स्टे ऑर्डर दिया, और फिर उसके बाद कुछ अर्से बाद ये फिर कानून पार्लियामेंट लाई जिसमें कि उन्होंने ये दिया कि सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एंड जजमेंट, सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर एंड जजमेंट रिव्यू एक्ट। अब इन दोनों कवानीन में एक चीज़ मुश्तरका थी, वो ये थी कि एक अगर आर्टिकल 184(3) के तहत अगर सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो नोटिस लेके किसी केस का फैसला किया हुआ है, तो उस केस के फैसले के अगेंस्ट जो फैसले से मुतासरा फरीक था उसको एक मुकम्मल रिव्यू का वो जिसे कहते हैं ना वो इख्तियार मिल रहा था, वो रिव्यू कर सकता था। और इसका ये मतलब दिया जा रहा था कि इसका मतलब है ये रिव्यू का ऑप्शन साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन साहब को दिलवाया जा रहा है, ताकि वो उनकी जो लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन है वो उसको चैलेंज कर सकें और उसमें वो रिव्यू में रिलीफ ले सकें। क्योंकि बुनियादी तौर पे जो इसके पीछे फ़लसफ़ा था, जो इस कानून के पीछे जो असल फ़लसफ़ा था वो ये था कि अगर आप 184(3) के तहत अगर आप के खिलाफ कोई फैसला आ जाता है तो आपके पास अपील का कोई और हक नहीं है, कोई फोरम नहीं है। आप इससे पहले तो सिर्फ पहले तो बुनियादी तौर पर होता है कि आप लोअर कोर्ट में आपके खिलाफ फैसला आता है, आपके पास अपील का हक होता है, हाई कोर्ट में आपको वहां पर सुना जाता है, हाई कोर्ट में भी अगर फैसला बरकरार रहता है आपको सुप्रीम कोर्ट में सुना जाता है,
اور پھر سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف بھی آپ ایک ریویو لے سکتے ہیں. لیکن یہاں پر اگر 184(3) میں ڈائریکٹ آپ کو ڈسکوالیفائی سپریم کورٹ میں کیا گیا ہے تو آپ سوچیں نا, آپ کو اس تو کوئی اور فورم ہی نہیں ہے کہ جہاں پر آپ جائیں, اور نہ ہی آپ اس کو اس طرح سے ریویو میں بہت ہی لمیٹڈ مارجن ہوتا ہے. تو یہاں پر ایک اپیل کا حق ہوتا ہے. اپیل کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کو نئے سرے سے پراپر پوری ہیئرنگ ملے گی. تو لیکن اب چیف جسٹس ممتا بندیال صاحب نے اس فیصلے کو اڑا دیا, اس ایکٹ کو اڑا دیا ہے. اب یہ کہا جا رہا ہے بقول کامران خان صاحب کے کہ جی نواز شریف صاحب کا تو رستہ رک گیا, اور اب نواز شریف صاحب کا جو ڈسکوالیفیکیشن تھی وہ ریاست کی طرف سے تھی, اور اب ریاست نے یہ دوبارہ پیغام دیا ہے کہ میاں نواز شریف کا کوئی فیوچر نہیں ہے اور فیوچر میاں شہباز شریف صاحب کا ہے. ظاہر بات ہے میاں شہباز شریف صاحب فوج کے بلو آئڈ ہیں اور کامران خان صاحب فوج کے پوڈل ہیں, تو ان کو ظاہر بات ہے وہ انہی کے لیے جسے کہتے ہیں نا چیئر لیڈنگ کریں گے. لیکن اب جو بنیادی اس میں مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ کسی طرح سے بھی میاں نواز شریف صاحب کے اور جہانگیر ترین صاحب کے اوپر فوری نہیں اطلاق ہوتا, کیونکہ نواز شریف اور جہانگیر ترین صاحب کے پاس پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت بھی ریویو کا آپشن موجود ہے. حالانکہ ویسے تو الیکشن ایکٹ میں بھی ترمیم کر کے جو کسی بھی کورٹ کی ڈسکوالیفیکیشن ہے اس کو 5 سال تک محدود کر دیا گیا ہے, لیکن یہ نون لیگ پرو وکلا تو کہتے ہیں کہ اس کا فائدہ میاں نواز شریف کا ہوگا اور ان کی لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن ختم ہو گیا. لیکن سچ یہی ہے کہ اس سے لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن ختم نہیں ہوئی. سپریم کورٹ کے ججمنٹ کو جو کہ 62(1)(f) کے تحت جو ڈسکوالیفیکیشن ہوئی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے آپ کو کم از کم آئین کے اندر ہی ترمیم کرنی پڑے گی, اور وہ آپ کو 62(1)(f) کے اندر ترمیم کر کے ایک لمٹ طے کرنی ہوگی کہ اتنے سال کی ڈسکوالیفیکیشن ہوگی تو میاں نواز شریف صاحب کی سیاست میں واپسی کا راستہ ہموار ہو سکتا ہے. الیکشن ایکٹ میں نہیں ہو سکتا. جو ایکٹ ہوتا ہے وہ ہمیشہ آئین کے ماتحت ہوتا ہے, وہ آئین سے اوپر نہیں ہو سکتا. تو ڈسکوالیفیکیشن آئین کے تحت ہوئی ہے 62(1)(f) میں, تو ایکٹ کو آپ کو یعنی کہ لا کو آپ کو اس سے سپریم نہیں آپ بنا سکتے. تو اس لیے یہ اگین یہ جو ایکٹ ہے اگر اس میں انہوں نے اڑا بھی دیا ہے تو ابھی بھی پریکٹس اینڈ پروسیجر میں یہی آپشن ابھی موجود ہے اور اس پر ابھی تک اسٹے آرڈر موجود ہے. لیکن اب ہو کیا سکتا ہے, اس فیصلے کے بعد سپریم کورٹ نے جسے کہتے ہیں اپنے دانت دکھا دیے ہیں چیف جسٹس ممتا بندیال صاحب کے دھڑے نے. اب وہ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو بھی اڑا سکتے ہیں, کیونکہ وہ بھی سپریم کورٹ کے رولز میں ہی ایک امینڈمنٹ ہے. تو وہ کہہ سکتے ہیں کہ جی پارلیمنٹ نہیں لیجسلیٹ کر سکتی تھی. اور اس میں آئرنی چیک کیجئے کہ یعنی کہ ایک آئین کے تحت وجود آئی ہوئی سپریم کورٹ یہ طے کر رہی ہے کہ پارلیمنٹ جو آئین بناتی ہے, جو قانون سازی کرتی ہے, جو ول آف پیپل کی نمائندہ ہے, وہ قانون سازی نہیں کر سکتی اسی آئین کے تحت بنے ہوئے ایک اور ادارے کے بارے میں. تو اب چیز یہ ہے کہ جو اگلا فیصلہ آ سکتا ہے وہ اس 8 رکنی بینچ نے جس پر سٹے دے رکھا ہے, جس وجہ سے جسٹس قاضی فیصل جسٹس سردار طارق مسعود بینچ سے بھی اٹھ گئے تھے. جو آرمی کورٹس پہ جو بینچ بنا تھا اس ایکٹ میں اب سپریم کورٹ یہ کر سکتی ہے کہ سپریم کورٹ جائے گی, کیونکہ وہ فیصلہ اب چیف جسٹس ممتا بندیال صاحب بڑا پولیٹیکلی دیں گے. وہ پولیٹیکلی فیصلہ یہ ہوگا کہ 2 حصوں میں ہو سکتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ وہ ریویو کا آپشن اڑا دیں گے, اس میں بھی وہ کہیں گے کہ ہم پارشل اس قانون میں سے کچھ اس قانون کی کلاز سسپینڈ کر رہے ہیں, ٹرمینیٹ کر رہے ہیں, یعنی کہ اڑا رہے ہیں, نل اینڈ وائڈ قرار دے رہے ہیں. وہ یہ ہے کہ ریویو کا آپشن نہیں ہوگا, لیکن جو 3 رکنی کمیٹی جو کہ بنائے گی بینچز اور کیسز فکس کرے گی بینچز کے آگے, وہ کلاز برقرار رہے گی. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ اب چیف جسٹس ممتا بندیال صاحب نے اپنے دور میں تو پوری طرح سے فائدہ اٹھایا جسٹس منیب اختر کی لکھی ہوئی ایک ججمنٹ کا, لیکن اب وہ چاہیں گے کہ جاتے ہوئے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اتنی لبرٹی مت انجوائے کر سکیں. تو اس کے لیے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو کرٹیل کرنے کے لیے وہ یقیناً یہ کر کے جانے کی کوشش کر سکتے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جب چیف جسٹس بنے تو وہ خود سے اکیلے بیٹھ کے بینچز نہ بنا سکیں اور کیسز نہ فکس کریں. اور چیف جسٹس کے پاس یہ بہت بڑا اختیار ہوتا ہے, جس سے ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی اصل میں ڈرتی ہے کہ اگر کوئی چیف جسٹس ملٹری اسٹیبلشمنٹ اگینسٹ جانے لگ جائے تو وہ اپنے لائک مائنڈڈ ججز کا اگر بینچ بنائے اور وہ بنا کے ان کے جو مووز ہیں ان کو اڑانے لگ جائے یا ان کی مووز میں روڑے اٹکانے لگ جائے تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ تو ہل کے رہ جاتی ہے. اور یہی چیف جسٹس ممتا بندیال صاحب نے کیا, کیونکہ پوری ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس وقت عمران خان صاحب کے پیچھے تھی, ٹھیک ہے. اور یہ جو حکومت تھی یہ تو سچی بات ہے, یہ تو اس وقت آپ نے آخری ہفتوں میں جو قانون سازی کی اس کے بعد کسی کو شک ہی نہیں رہ گیا کہ یہ کٹ پتلی تھی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی. یہ آپ کہہ لیں کہ یہ فوج کی پولیٹیکل آف شوٹ تھی, اور اس کو ابھی تک چیف جسٹس ممتا بندیال صاحب کا ایک سنوکر لگا ہوا تھا جو کہ ٹوٹ رہا نہیں تھا. وہ ان کو امید ہے کہ وہ جب ٹوٹے گا تو پھر شاید ہو سکتا ہے ہم مزید ایگریسولی کچھ مووز کر سکیں, لیکن
چیف جسٹس ممتاز بندیال صاحب جاتے ہوئے بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو بھی کہیں نہ کہیں پھنسا کے جائیں گے، اور وہ اس میں یہی ہوگا کہ وہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے اس کے اندر وہ ایک حصہ اڑا دیں گے ریویو کا، جس کا فائدہ میاں نواز شریف یا کوئی لے سکتے ہیں، جس بارے میں اسٹیبلشمنٹ بھی ایسے چاہے گی، لیکن دوسری طرف وہ جو بینچز کی تشکیل ہے اس کے اوپر وہ اختیارات کرٹیل کر دیں گے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے، اور یہ وہ ایسی چیز ہوگی جو کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو بھی سوٹ کرتی ہے، کیونکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ایک میورک ہے اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کبھی ایک میورک جج نہیں چیف جسٹس کے طور پہ افورڈ کر سکتی، اور یہی ہوگا، آپ آنے والے میں دیکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔